बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं गुड न्यूज़ टीवी और मैं हूं आपका होस्ट यूसुफ मदनी। नाज़रीन, आज मैं आपके सामने वाक़या सियालकोट जो कि राजको फैक्ट्री में पेश आया, उस हवाले से मैं आपसे बात करूंगा। नाज़रीन, ये वाक़या जो कि श्रीलंकन एक वो शहरी था जो कि उधर जनरल मैनेजर के अहदे पर भी बताया जाता है। ये भी एक रिपोर्ट आई है कि वो एक डिपार्ट का मैनेजर था। उसके साथ जो हुआ उसके ऊपर मैं रोशनी डालूंगा। जो इब्तदाई रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश की गई उस हवाले से मैं आपसे बात करूंगा, और जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है पंजाब हुकूमत के तर्जमान और आईजी साहब की, उस हवाले से मैं बात करता हूँ। उलमा ने इस वाक़े के हवाले से जो चुप साध रखी है उस हवाले से भी बात करेंगे, और जो सोशल मीडिया के ऊपर इसके ऊपर लोग ये कह रहे हैं कि ये दुरुस्त हुआ, वो ये बातें मैं आपके सामने रखता हूँ। जो नए आने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, आपके सामने मैं सबसे पहले तो ये बात रखना चाहता हूँ कि वज़ीर आज़म साहब को इब्तदाई रिपोर्ट जो है वो पेश कर दी गई है। इब्तदाई रिपोर्ट में सबसे पहले तो ये बताया गया कि जो शकूको शुबात थे वो सामने आ रहे हैं। 3 से 4 किस्म के मौक़िफ़ हैं लोगों के मुख्तलिफ। पहली बात जो वज़ीर आज़म साहब को पेश की गई है इब्तदाई रिपोर्ट में, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। ज़ाती रंजिश और डिसिप्लिन का मामला था। यानी ज़ाती रंजिश और डिसिप्लिन का मामला ये था कि कुछ वर्कर जो हैं उनको चोरी और डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर फैक्ट्री से निकाला गया था। चंद रोज़ या चंद माह कबल उन लोगों को इस बात पर निकाला गया कि उन्होंने फैक्ट्री में कोई छोटी मोटी चोरी की है या उन्होंने कोई डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी की है, काम सरंजाम सही नहीं दिया। जो चंद लोग हैं, 5-10 लोग हैं, उनको ये रंजिश थी। दूसरी बात ये हुई है कि इसमें कुछ जो मुकामी जो काम कर रहे थे लोग, उन्होंने कुछ बताया जी कि एक मशीन के ऊपर स्टिकर लगा हुआ था, उसके ऊपर कलमा लिखा हुआ था, या उसके ऊपर कुछ बताते हैं जी अहले बैत के हवाले से उनके नाम लिखे हुए थे। कुछ ये बताते हैं कि उसके ऊपर कोई कुरानी आयात लिखी हुई थी। उस स्टिकर को मैनेजर ने हटाने का कहा, तो इस बात पर ये बात बड़ी तलख कलामी हुई और मामला आगे बढ़ा। इसके अलावा नाज़रीन, मैं आपके सामने ये बता दूं कि जो मामला इसमें मुलव्वस लोग हैं जो कि आईजी साहब और तर्जमान पंजाब हुकूमत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें जो उन्होंने बताया 13 अदद जो हैं मरकज़ी मुलज़िमान हैं, जिनमें सेल्फ़ी लेने वाले, मुख्तलिफ़ मीडिया जो सोशल मीडिया के चैनल उनको इंटरव्यूज़ देने वाले, पत्थर लाने वाले, मारने वाले और जो उसको ज़दोकोब करने वाले, उनमें 13 मेन मरकज़ी मुलज़मान रखे गए। 118 लोग टोटल शामिल हैं जो कि वहाँ मुश्तल भी थे, एहतजाज भी कर रहे थे, आग लगाने वाले भी थे, उसको खींचातानी करने वाले भी उसकी मैयत को थे। यानी ये टोटल 118 मुलज़िमान आईजी साहब ने बताया कि अब तक पकड़ लिए गए, और 13 मुलज़िमान मैंने आपको मरकज़ी बताया। तर्जमान पंजाब हुकूमत और आईजी साहब ने ये कहा कि इस वाक़े को हम मंतकी अंजाम तक पहुँचाएँगे और इंसाफ होता हुआ लोगों को नज़र आएगा। इसके बाद उन्होंने ये बताया कि ये वाक़या तकरीबन 11 बजे ये हुआ है। यानी 11 से 12 के दरमियान में ये सारा मामला हुआ है। यानी 4-5 लोग इब्तदाई तौर पर मैनेजर के कमरे में जाते हैं, उसको वहाँ से मारते पीटते हैं, बाहर लाते हैं, शोर शराबा होता है, लोगों को बुलाया जाता है, लोगों को कहा जाता है कि जी इसने कोई बेहुरमती की है। हम ये कहते हैं कि अगर बेहुरमती की है तो उसके लिए हमारा कानून मौजूद है, कानूनी एतबार से जो सज़ा बनती थी उसको दी जाती, उसके शवाहद पेश किए जाते, फैक्ट्री मालकान को इतला की जाती, उनको बाकायदा बताया जाता, और उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई जो कि बेहुरमती और गुस्ताखी के हवाले से बनती है वो बनती थी। कानून को हाथ में लेने की इजाज़त किसी शख्स को किसी भी सूरत में नहीं है। हम इसलिए इस वाक़े की मज़म्मत कर रहे हैं कि किसी भी शख्स को मावराए अदालत, मावराए कानून किसी की जान लेने की इजाज़त नहीं है।
اس طرح تو راہ چلتے شخص کو آپ گستاخی توہین کے حوالے سے کسی بھی لحاظ سے اس کی جان لے سکتے ہیں، یہ انتہائی ناگزیر ہے، یہ نہیں ہو سکتا، یہ قابل قبول نہیں ہے۔ دوسری چیز ناظرین یہ ہے کہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ علماء نے جو ہمارے چپ سادھ رکھی ہے، علماء جتنی دیر کھل کر اس معاملے کے حوالے سے سامنے نہیں آئیں گے، اگر جو ان کا موقف ہے کہ یہ معاملہ غلط ہوا ہے تو وہ ان کو بتانا چاہیے، ہماری عوام کو، ہمارے لوگوں کو، ہمارے جو سادہ لو مسلمان ہیں ان کو یہ آگاہ کرنا چاہیے کہ اسلام میں جو گستاخی ہے اس کی جو سزا ہمارے قانون میں شرعی اصولوں کے مطابق رکھی گئی ہے، قرآنی آیات کی، شاعر اسلام کی بے حرمتی، اس حوالے سے جو سزا بنتی تھی اس کے شواہد وہ پیش کرتے اور عدالت ان لوگوں کو سزا دیتی۔ یہ ہرگز نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھی شخص وہ خود اپنی عدالت لگائے، ایک ہجوم اکٹھا ہو جائے، ہجوم میں کوئی بھی شخص یا چند شخص یہ کہیں کہ اس بندے نے کوئی گستاخی کی ہے، کوئی بے حرمتی کی ہے، یا کوئی اس نے ایسا مذہبی طور پر کوئی شاعر اسلام کی بے حرمتی کی ہے اور اس کی جان لے لی جائے اور اس حد تک جایا جائے کہ اس کو مطلب پتھر مار مار کے یا اس کو مار پیٹ کر کسی لکڑیوں سے اس کی جان لے لی جائے، پھر اس کو آگ بھی اس کی میت کو لگا دی جائے، یہ خود ایک توہین ہے کسی کی میت کی۔ اسلام ہرگز اس کی اجازت نہیں دیتا۔ دوسرا موقف کہ علماء نے چپ رہنے کے جو پیچھے معاملات ہیں، اس سے جو مذہبی لوگ ہیں سادہ، وہ یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ شاید یہ معاملہ درست ہے، اور اس حوالے سے وہ اپنے ذہنی حد تک، چلو وقتی طور پر حکومت اس معاملے کو کنٹرول کر رہی ہے، انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، ملزمان کو پکڑ رہی ہے، ملزمان کو سزا دی جائے گی، لیکن جو ایک سادہ لوگ ہیں وہ ان کے اندر حکومت کے حوالے سے ایک نفرت بھی بڑھے گی، اور وہ یہ کہیں گے کہ یہ جو ہوا ہے یہ ٹھیک ہوا ہے، جیسا کہ سوشل میڈیا کے اوپر کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہوا ہے ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، لیکن ہم اس کی مذمت اس لیے کر رہے ہیں کہ اس کے ساتھ قانون کے مطابق عدالت اس کو سزا دیتی تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن جو اس کے ساتھ کیا گیا یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ اس سے زیادتی سے اوورسیز پاکستانیوں کا موقف بھی آیا ہے، حکومت کا بھی آیا ہے، بہت سارے ملک، انڈیا، اسرائیل، دیگر ممالک، امریکہ سمیت اس پہ بات کر رہے ہیں، یو کے کی اخبار اور میڈیا بات کر رہا ہے، دیگر ممالک کے میڈیاز بات کر رہے ہیں کہ یہ جو ہوا ہے یہ اس طرح ہوا ہے، اور یہ سب اس کی مذمت کر رہے ہیں۔ کسی بھی معاشرے میں ایسا کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اس سے پاکستان کی جگ ہسائی ہوئی ہے، ہو رہی ہے، اور ہمارا جو ایک رویہ ہے اس کو لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم مسلمان بطور کس طرح کے لوگ ہیں۔ یہ بدنامی ہے، اس لیے ہمارے علماء کو، ہمارے پڑھے لکھے لوگوں کو، ہمارے سول سوسائٹی کے جو مین رول ہیں وہ اپنے معاشرے کی اصلاح کریں کہ کوئی بھی ایسا جرم ہو تو اس کی جو سزا ہے وہ عدالتیں دے، تو یہ سب سے بہتر طریقہ ہے۔ کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہ ہے، نہ ہونی چاہیے۔ یہ ابتدائی رپورٹ، یہ سارا معاملہ، پریس کانفرنس، یہ آئی جی صاحب کے حوالے سے اور پنجاب حکومت کے ترجمان کے حوالے سے، یہ ساری باتیں میں نے آپ کو بتائیں۔ ابتدائی رپورٹ وزیر اعظم صاحب کو پیش کر دی گئی ہے، مزید اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، معاملہ کس طرح بگڑا۔ پولیس کی ابھی تک آئی جی صاحب نے کہا جی کوئی کوتاہی سامنے نہیں آئی، یعنی پولیس کی ابھی تک کوئی کوتاہی نہیں ہے، پولیس اپنے بلاوے کے مطابق وہاں پہنچی ہے، اور 1122 یعنی ریسکیو والے وہاں پہنچے، انہوں نے اپنا کام کیا ہے، کرنے کی کوشش کی ہے، اس لیے ابھی تک کسی قسم کی کوئی کوتاہی سامنے نہیں آئی، اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ قانون کی عملداری ہو، پولیس حکومت اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کرے اور اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچائے۔ ناظرین، یہ انتہائی معاملہ سنگین ہے، اس سے کوئی بھی شخص نہیں بچ سکتا۔ کل کو یہ مذہبی انتہا پسندی بڑھتی جائے گی تو ہماری عزت خاک میں مل جائے گی،
بجائے اس کے کہ ہم ایک اپنا اچھا مسلمانوں والا چہرہ لوگوں کو دکھائیں، لوگوں کو قائل کریں، لوگوں کو دین اسلام کی طرف لائیں، یہ اس کے حوالے سے بہت خراب مسئلہ ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گڈ نیوز ٹی وی، میں ہوں آپ کا ہوسٹ یوسف مدنی، اجازت دیں، اللہ حافظ۔